ناظرين محترم السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا و مولى الكونين جد الحسن والحسين ابو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين. اما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: انا مدينه العلم وعلي بابها. اعزائي گرامی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت جہاں امت کے فکری مرجع اعظم تھی، وہیں آپ ایک جدید اسلامی ریاست کے سربراہ بھی تھے. امت کے مستقبل میں بہت سے فکری، انفرادی اور اجتماعی مشکلات پیش آنے تھے. آخر ان مشکلات اور مصائب میں امت کی رہنمائی کون کرے، اور وہ کون ہے کہ جو معرفت کی مشکلات کو دور کر کے حقیقت کے چہرے کو عیاں کر سکتا ہے. قرآنی آیات کی تفسیر اور توجیہ کر سکتا ہے، اور امت کو احکام دین کی تعلیم دے سکتا ہے. رحلت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد امت کی رہنمائی کون کر سکتا ہے؟ اسلامی مصادر یہ گواہی دیتے ہیں کہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے علمی اور فکری مرجعیت کے لیے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا انتخاب کیا تھا، اور آپ نے یہ فرمایا تھا: انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام روز اول سے ہی علم طلب کے طلبگار تھے. یہاں ظرف قابل تھا، اور رسول خدا کی شکل میں مبدع فیاض موجود تھا. لہذا رسول اعظم نے علم عطا کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، اور علی مرتضیٰ نے اسے حاصل کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی. چنانچہ آپ نے ابو الائمہ کے سینے میں اس طرح سے علم کو بھر دیا تھا جیسے کوئی پرندہ اپنے بچے کو دانا دیتا ہے. ذرہ برابر تبدیلی نہیں تھی، چونکہ پرندہ جب دانا دیتا ہے، زقن زقہ آپ نے فرمایا کہ جب دوسرے حیوانات اپنے بچوں کو پیٹ بھرتے ہیں، جبکہ عرب میں اونٹ کی مثال زیادہ دی جاتی تھی، کہ جس طرح اونٹنی اپنے بچے کو دودھ پلاتی، اس طرح نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا دیتا ہے، ایسے میں نے علی کو علم دیا ہے. تو حیوان یعنی شتر کے اپنے بچے کا پیٹ بھرنے میں اور پرندے کا اپنے بچے کو دانا دینے میں بڑا فرق ہے. اونٹنی جو کچھ کھاتی ہے وہ ایک بڑے پروسیس کے ساتھ بدل کے دودھ بنتا ہے، اور پھر وہ اپنے بچے کو شیر پلاتی ہے. یعنی جو کھایا ہے اور جو بچے کو کھلایا ہے، اس میں بڑا فرق ہوتا ہے. لیکن پرندے کا طرز رزق یہ ہے کہ جیسا دانا پرندہ لاتا ہے، بغیر کسی تبدل اور تغیر کے اپنے بچے کو منہ میں دے دیتا ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے علی کو اس طرح دانا دیا، اس طرح علم دیا جیسے
پرندہ اپنے بچے کو دانہ دیتا ہے، یعنی جیسا مجھے لوہے محفوظ سے ملا بغیر کسی تبدیلی کے میں نے علی کو دیا۔ لہذا علی کا علم بڑا پختہ ہے، اور علم علی کی وسعت ہی تھی کہ جو سرور کائنات نے جو کچھ دیا اس کو بہت ہی حفاظت کے ساتھ رکھا، بڑی دیانت داری کے ساتھ اسے رہتی دنیا تک پہنچایا۔ میں علم کا شہر ہوں اور علی میرا دروازہ ہے، اور جسے بھی علم کی ضرورت ہو وہ علی کے پاس آئے، وہ دروازے پر آئے۔ اس فرمان کے ذریعے سے جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کی وسعت کو بیان فرمایا ہے، اسی کے ساتھ یہ بھی اشارہ کیا تھا کہ علی کے پاس خالص علم ہے۔ زقن زقہ یہ بتاتا ہے کہ خالص علم ہے، جیسا ملا ہے ویسا کا ویسا ہے، بغیر کسی تبدیلی کے، اس میں کسی طرح کی ملاوٹ نہیں۔ لہذا حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری زندگی رسول اعظم سے علم حاصل کیا، اور آپ کے اشتیاق کی حد یہ تھی کہ وفات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لمحات میں بھی آپ نے ان سے علم کی کئی دروازے کھولے۔ رسول اللہ نے ہزاروں باب علی کے دل میں اتار دیے، اور علی نے ان ہزاروں علم کے دروازوں کو ہزارہا بنا کر اس دنیا کو پیش کر دیا، یعنی اس کی توجیہ اور اس کی تفسیر یہ علی مرتضیٰ کا ہی کام تھا۔ امام الانبیاء نے مجھے 1000 علم کے دروازے کی تعلیم دی ہے، اور پھر ہر دروازے سے 1000 دروازے کھول دیے گئے۔ اس حقیقت کو رسول رحمت نے ان الفاظ میں بیان فرمایا، انا دار الحکمہ و علی بابہا، میں حکمت کا گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ یعنی علم کے ساتھ ساتھ حکمت بھی، کہ جو اللہ نے رسول اللہ کو عطا فرمائی تھی، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کہ میں نے اس کو رسول باس مبوس کیا ہے کہ جو تمہارے لیے علم اور حکمت کے دروازوں کو کھول دے گا۔ اگر یہ علم نہ ہوتا تو علی کے سوا اور بھی لوگ اس طرح کے دعوے کرتے، لیکن یہ پوری تاریخ میں یہ علمی دعویٰ صرف اور صرف رسول اللہ کے بعد علی مرتضیٰ نے فرمایا، سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھ لو پوچھ لو اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں، میں زمین سے زیادہ آسمان کو جانتا ہوں، آسمانی راستوں کو جانتا ہوں۔ لہذا اگر انسان تاریخ میں نگاہ دوڑائے گا تو علم کے دعووں کے ساتھ ساتھ دلیل دینے والا علی مرتضیٰ کے سوا کوئی اور نظر نہیں آیا۔ تمام صحابہ کا اجماع ہے کہ علی سب سے بڑے عالم ہیں، جب بھی کسی پر کوئی مشکل علمی آتی تو وہ مشکل کشائی کے لیے علی مرتضیٰ کے دروازے پر ہی حاضر ہوتے تھے۔ جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جو خود فخر رسول ہیں، فخر کائنات ہیں، وہ فرماتی ہیں، افضلنا علی، علی ہم سب میں افضل ہیں۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وسعت علم کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، فواللہ ما نزلت آیت الا وقد علم تو فیہم نزلت، خدا کی قسم کوئی قرآن مجید کی آیت ایسی نہیں ہے کہ جس کے بارے میں مجھے علم نہ ہو۔ یہ کس موضوع پر نازل ہوئی، کہاں پر نازل ہوئی، کس لیے نازل ہوئی، کس کے متعلق نازل ہوئی، میرے رب نے مجھے عقل والا دل دیا
اور بولنے والی زبان دی۔ عزیزان گرامی، قرآن مجید میں کسی میں پیغام کو پہنچانے کے دو راستے بیان کیے گئے ہیں، علم بالقلم، علمہ البیان، یا قلم کے ذریعے یا بیان کے ذریعے۔ یہ دو راستے تھے، یہ دونوں کے دونوں راستے علی مرتضیٰ نے استعمال کیے۔ آپ جب نہج البلاغہ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یا اس میں مکتوبات ہیں یا علی کے خطبات ہیں۔ مکتوبات یعنی خطوط لکھے ہوئے جو قلم کے ذریعے لکھے جاتے ہیں، اور خطبات جو زبان کے ذریعے بیان کیے جاتے ہیں۔ تو علی نے خطبات یعنی علمہ البیان اور علمہ بالقلم، قلم کے ذریعے تعلیم اور بیان کے ذریعے سے تعلیم اور ابلاغ، علی مرتضیٰ نے دونوں راستے اختیار کیے، استعمال کیے، اور ایک بے نظیر علمی خزانہ نہج البلاغہ کی شکل میں ہمیں دے کر چلے گئے۔ جب امیر کائنات کی شہادت ہوئی تو حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے مسلمانوں، کل کے دن تم سے وہ مرد خدا جدا ہوا ہے جس کے علم کا مقابلہ نہ سابقین کر سکے نہ آخرین کر سکتے۔ کل ہم اس کو مٹی کے سپرد کر کے آئے ہیں کہ جو ابو تراب تھا، علم کا خزانہ تھا، حیدر کرار کے علم کی گواہی سے کتابیں جھلک رہی ہیں۔ کتابوں کا چھلکنا یہ بتا رہا ہے کہ وہ علی مرتضیٰ کی زبان سے جاری ہونے والا علم تھا، لیکن افسوس اس بات کا کہ علم کے سمندر کو 25 سال تک خاموش کر دیا گیا۔ علی مرتضیٰ کے لیے ایسے حالات بنا دیے گئے کہ رسول کے اور اللہ کے بتائے ہوئے وسیع اور جانشین اور خلیفہ کو امت مسلمہ نے ترک کر دیا، اور 25 سال تک علی مرتضیٰ کو خاموشی کے ساتھ اپنے گھر میں بیٹھنا پڑا۔ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت کر کے اور علم و حکمت کی دولت عطا کر کے امت کی رہنمائی کا منصب دے کر رسول اسلام نے وہ نمایاں کارنامہ انجام دیا تھا کہ رہتی دنیا تک کے انسانوں کے لیے ایک بے نظیر حکومت اسلامی ہوتی، دین مبین اسلام ہوتا، لیکن چند روزہ حکمرانی کے لیے، خلافت کے لیے، دینار و درہم کے لیے رسول اسلام کے دیے ہوئے اس منصب کو چھین لیا گیا، اور علی مرتضیٰ کو خاموشی کے ساتھ گھر میں بیٹھنا پڑا۔ عزیزان گرامی، علی مرتضیٰ علم کا وہ بے بہا سمندر تھا کہ جس کے لیے آنے والی رہتی دنیا تک ہر علم پسند علی کو اشکبار آنکھوں کے ساتھ یاد کرے گا۔ علی مرتضیٰ نے بڑے سے بڑے مارکوں میں یہ نہیں کہلوایا کہ آج علی کامیاب ہو گیا، لیکن جب راہ خدا میں، سجدہ معبود میں علی کے سر پہ ضربت لگائی گئی، تب علی نے کہا، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ خداوند منان ہم سب کو علی مرتضیٰ کے علمی رانحمود پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو یہ توفیق دے کہ علی مرتضیٰ کے کلمات اور علم کو ہم اپنی زبان پر جاری کر کے دنیا کو جہل کے اندھیروں سے دور کر سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔